السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمد للہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ وصحبہ اجمعین، اما بعد۔ محترم ناظرین، چاند، چندریان اور اسلام میں آپ کا خیر مقدم ہے۔ آج کی گفتگو کا موضوع ہے چندریان 3 اور اسلام۔ چندریان 3 کیا ہے؟ آج الحمدللہ ہندوستان کے لوگوں سے یہ چیز مخفی نہیں رہ گئی، یا اس کا مفہوم مکمل طور پر نہ صحیح، لیکن اس نام سے لوگ واقف ہو چکے ہیں۔ الحمدللہ گزشتہ 23 اگست کو ہندوستان نے وہ تاریخی کارنامہ انجام دیا جس کی پوری دنیا میں سراہنا اور تعریف کی گئی، کہ ہندوستان کا خلائی مشن بڑی کامیابی کے ساتھ چاند پر لینڈ کرتا ہے، اور اس طریقے سے دنیا کا چوتھا ملک بنتا ہے جو چاند پر کمانڈر ڈالا ہے، اور اسی طریقے سے چاند کے جنوبی خطے پر لینڈ کرنے والا ہندوستان پہلا ملک ہے، اس کو یہ شرف حاصل ہوا ہے۔ چندریان 3 نے اپنا یہ سفر 40 دن میں مکمل کرتا ہے، اور یہ سفر 384,400 کلومیٹر کا تھا۔ بہرحال اس کامیابی کے بعد چاند کے متعلق گفتگو ہونے لگی۔ سوال یہ ہے کہ اس خلائی مشن کا تصور سب سے پہلے کس نے پیش کیا؟ ممکن ہے لوگ اپنی اپنی باتیں رکھیں، اور اس طریقے سے کہ ہاں سب سے پہلے ان کے ذہن میں بات آئی، اور پھر اس کے بعد یہ فکرہ پروان چڑھا اور خلائی مشن کے بارے میں سوچا جانے لگا، جس کا نتیجہ یہ ہے۔ لیکن میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ دین اسلام کے اندر خلائی مشن اور اللہ کی مخلوقات میں چاند، ستارے، سیارے کے بارے میں غور و فکر کرنے کا فکرہ بہت پہلے سے موجود ہے، بلکہ جب اسلام آیا اسی وقت یہ فکرہ بار بار دہرایا گیا کہ آسمان و زمین میں غور کریں، آسمان و زمین، سورج، چاند، ستارے، سیارے میں غور کریں، اور یہ غور کرنا ہی دراصل پہلا فکرہ ہے جو چاند کی طرف انسان کو پہنچاتا ہے۔ چنانچہ اللہ رب العالمین نے قرآن حکیم میں غور و فکر کرنے کی ترغیب دی ہے کہ اس میں غور و فکر کریں۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اولم ينظروا فی ملکوت السماوات والارض وما خلق اللہ من شیء وان عسى ان یکون قد اقترب اجلهم فبأی حدیث بعده یؤمنون۔ کیا وہ لوگ آسمان و زمین کی ملوکت میں، اللہ رب العالمین کی بادشاہت میں غور و فکر نہیں کرتے؟ وما خلق اللہ من شیء، اور جو کچھ بھی اللہ رب العالمین نے پیدا کیا، وان عسى یکون قد اقترب اجلهم، ممکن ہے ان کی موت کا وقت قریب آ جائے، فبأی حدیث بعده یؤمنون، پھر یہ کس بات پر ایمان لائیں گے؟ اس آیت کریمہ میں اللہ تعالیٰ نے آسمان و زمین کی ملوکت اور بادشاہت میں غور و فکر کرنے کا حکم دیا، اور وما خلق اللہ من شیء، جو کچھ بھی اللہ رب العالمین نے پیدا کیا ہے اس میں غور و فکر کر۔ تو آسمان میں غور کرنا، آسمان و زمین کے درمیان جو بھی چیزیں ہیں اس میں غور کرنا، گویا کہ خلائی مشن کے بارے میں غور و فکر کرنے کی دعوت اللہ رب العالمین نے قرآن حکیم میں دی، اور اسی ترغیب کا نتیجہ ہے کہ پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امت کو اس جانب راغب کرنے کے لیے اور یہ فکرہ آگے بڑھانے کے لیے جہاں بطور عبادت ان آیات کی تلاوت کی، وہیں اس فکرے کو عام کرنا بھی مقصود مانا جا سکتا ہے کہ اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب نیند سے بیدار ہوتے تو اٹھنے کی دعا پڑھنے کے بعد، بیدار ہونے کی دعا کے پڑھنے کے بعد جن آیات کا تلاوت فرماتے تھے، ان آیات کے اندر یہی باتیں کی گئی ہیں۔ عبداللہ ابن عباس اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں كنت عند النبي صلی اللہ علیہ وسلم فقام فتوضا واستاك، کہ میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تھا، آپ کھڑے ہوئے یعنی بیدار ہوئے، اور آپ نے وضو کیا اور مسواک کیا، وہو یقرأ هذه الآية، اور اس وقت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان آیت کی تلاوت فرما رہے تھے، حتی فرغ منہا، یہاں تک کہ اس سے فارغ ہو گئے۔ کیا کون سی آیت تھی؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان آیات کی تلاوت فرمائی،
ان فی خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار لآیات لأولی الالباب ثم صلى ركعتین. اللہ کے نبی نے سورہ آل عمران کی آخری رکوع ان فی خلق السماوات والارض کہ آسمان و زمین کی تخلیق میں، واختلاف الليل والنهار اور رات و دن کے بدلنے میں، لآیات لأولی الالباب عقل مندوں کے لیے نشانیاں ہیں. اس کے آگے کی آیات کریمہ میں یہی ہے، اللہ کے تخلیق میں غور و فکر کرتے تھے. تو ان آیات کا اللہ کے نبی اٹھتے ہی تلاوت فرمایا کرتے تھے. پتہ یہ چلا کہ یہ ترغیب وہیں سے آ رہی ہے کہ آسمان و زمین کی تخلیق میں اور اس کے درمیان جو بھی چیزیں اللہ کی مخلوق ہیں ان کو ان پر غور و فکر کرنا چاہیے. تو غور و فکر کرنا چاند اور خلائی مشن کے سلسلے میں وہاں سے ترغیب ملتی. بلکہ اسلام نے تو آسمان و زمین کی تخلیق اور ان دونوں کے درمیان کی مخلوق کے بارے میں غور و فکر کرنے کی نہ صرف ترغیب دی ہے بلکہ حکم دیا ہے کہ غور و فکر کرو. چنانچہ اللہ فرماتا ہے قل انظروا ماذا في السماوات والارض وما تغني الايات والنذر عن قوم لا يؤمنون. اللہ رب العالمین اپنے نبی کو حکم دے رہا ہے قل اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کہیے، آپ اعلان کیجئے، ان لوگوں سے یہ بات رکھیے کہ انظروا ماذا فی السماوات والارض کہ غور کرو کہ آسمان و زمین میں کیا ہے. وما تغنی الآیات والنذر عن قوم لا یؤمنون اور جو لوگ ایمان نہیں رکھتے، جو یقین نہیں رکھتے، یہ آیتیں اور یہ دھمکیاں ان کے کچھ کام آنے والی نہیں ہیں. اس آیت کریمہ میں اللہ رب العالمین نے حکم دیا ہے کہ آسمان و زمین میں غور کرو، غور کرو. جب آسمان و زمین میں غور کریں گے تو خلائی مشن کا تصور بھی آئے گا. اسی طریقے سے آسمان و زمین میں غور نہ کرنا، اس پر اللہ رب العالمین نے ایسے لوگوں کی مذمت فرمائی ہے جو آسمان و زمین میں غور نہیں کرتے، ہدایت حاصل کرنے کی کوشش نہیں کرتے. اللہ فرماتا ہے وَكَأَيِّم مِّنْ آیَةٍ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ يَمُرُّونَ عَلَيْهَا وَهُمَ عَنْهَا مُعْرِضُونَ کہ کتنی آسمان و زمین کی نشانیاں ہیں، يَمُرُّونَ عَلَيْهَا یہ لوگ اس کے پاس سے گزر جاتے ہیں، وَهُمَ عَنْهَا مُعْرِضُونَ اور اس سے اعراض کیے ہوئے ہیں، یعنی زمین میں چلتے ہیں تو اللہ کی بہت ساری نشانیاں ان کو دکھتی ہیں، آسمان کی طرف نگاہ اٹھاتے ہیں تو اس میں بھی اللہ کی بہت ساری نشانیاں دکھتی ہیں. وہ خلائی مشن کے لیے جو تحقیق جاری ہے، خلائی مشن جن مقاصد کو حاصل کرنے کے لیے جاری کیا گیا ہے، وہ تمام چیزیں غور کرنے کے بعد حاصل ہو سکتی تھیں لیکن یہ لوگ اس سے اعراض کر لیتے. آسمان کی طرف دیکھتے، اللہ کی نشانیاں دکھتی، سورج، چاند، ستارے، سیارے دکھتے تو اس سے بھی اعراض کرتے، یعنی اس سے نصیحت نہیں حاصل کرتے تھے. تو غور نہ کرنے ہی کی وجہ سے نصیحت نہیں حاصل کرتے تھے. اگر یہ غور کرتے تو ضرور ان کو نصیحت ملتی اور ان کو ہدایت کا راستہ مل سکتا. تو غور نہ کرنے کی وجہ سے اللہ رب العالمین نے ایسے لوگوں کی مذمت کی کہ وہیں اللہ کی نشانیاں ہیں اور غور نہیں کر رہے ہیں، آگے بڑھتے چلے جا رہے ہیں اور اعراض کر رہے ہیں. تو خلائی مشن کے متعلق غور و فکر کرنے کا تصور در حقیقت اسلام نے دیے، ورنہ اس سے پہلے بہت سارے مذاہب میں اس تعلق سے گفتگو کرنا یا غور و فکر کر کے کوئی نتیجہ اخذ کرنا یہ جرم قرار دیا گیا تھا. شاید آپ کو معلوم ہو کہ جس شخص نے یہ کہہ دیا تھا کہ زمین گول ہے اس شخص کو قتل کر دیا گیا تھا، کیونکہ ان کے مذہب کے اعتبار سے یہ بات نہیں تھی. تو یہ غور و فکر کرنا یہ اسلام کا تصور ہے جس نے لوگوں کو دیا اور اس بنیاد پر لوگوں نے ترقی کی. الہ العالمین کہنے سننے زیادہ عمل کی توفیق دے اور ہم تمام کو اسلام کے ان ہدایات پر عمل کرنے والا بنا اور اس کے لیے بہترین ہمارے لیے ذرائع پیدا فرما. آمین. تقبل رب العالمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.